ग्रेजुएटी लीव इनकैशमेंट और पेंशन में कटौती नामंजूर। असातिज़ा का मुतालबात के हक में एहतजाज तूल पकड़ गया। जनूबी पंजाब के सरकारी स्कूलों को ताले लग गए, तदरीसी सरगर्मियां बंद। असातिज़ा की मुसलसल हठधर्मी से बच्चों का मुस्तकबिल भी दाव पर लग गया। मुल्तान डिवीजन के 1319 स्कूल्स में तदरीसी अमल बंद हो गया। लाखों बच्चों का तालीमी निज़ाम मुतासिर होने पर वालिदैन ने तशवीश का इजहार किया है। आपको बता रहे हैं, ग्रेजुएटी लिव इनकैशमेंट और पेंशन में कटौती नामंजूर। असातिज़ा का मुतालबात के हक में एहतजाज तूल पकड़ गया। जनूबी पंजाब के सरकारी स्कूलों को ताले लग गए, तदरीसी सरगर्मियां बंद हो गई। असातिज़ा की मुसलसल हठधर्मी से बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लग गया। मुल्तान डिवीजन के 1319 स्कूल्स में तदरीसी अमल भी बंद हो गया। लाखों बच्चों का तालीमी निज़ाम मुतासिर होने पर वालिदैन ने तशवीश का इजहार किया है। पेंशन रूल में तरमीम के खिलाफ असातिज़ा का एहतजाज जारी है। सरकारी स्कूल्स में तदरीसी अमल का मुकम्मल बायकॉट कर दिया गया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अलिशबा आसिफ से। अलिशबा, बताइएगा। जी बिल्कुल, तकरीबन 7 दिन से जो है स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में असातिज़ा की हड़ताल जारी है। अगर मुल्तान डिवीज़न के स्कूलों की बात की जाए तो मुल्तान डिवीज़न में 1319 स्कूल हैं, जिसमें 3,66,160 बच्चे जो हैं इस वक्त ज़ेरे तालीम हैं। ये तमाम स्कूल जो हैं असातिज़ा की हड़ताल की वजह से बंद हैं, जिसमें तदरीसी अमल को बिल्कुल रोक दिया गया है। अब वालिदैन जो हैं इस वजह से परेशान दिखाई दे रहे हैं। उनका यही कहना है कि बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, उनकी पढ़ाई का नुकसान हो रहा है। मेरे साथ कुछ बच्चों की वालदा मौजूद हैं, इनसे बात कर लेते हैं। 7 दिन हो गए स्कूल बंद है, हमारे बच्चे स्कूल जा नहीं रहे। उस्ताद टीचरों ने छुट्टी दी हुई है। अब ये कह रहे हैं कि ये प्राइवेट होंगे। इतने प्राइवेट बच्चों को हमें भेजने की फीस नहीं है हमारे पास। अब देखें क्या कर रहे हैं, हमारे बच्चे गली में खेल रहे हैं। बहुत अजीब सा माहौल बच्चों ने बनाया हुआ है, घर का, मोहल्लों में खेल रहे हैं। ऐसे तो नहीं बच्चे पढ़ रहे ना, अच्छे भले बच्चे पढ़ रहे थे। अब उन्होंने छुट्टियां दे दी है, नया मसला खड़ा कर दिया उन्होंने सब बच्चों ने। अब जनाब मेहरबानी करें, कुछ करें हमारे लिए। आप क्या कहना चाहेंगे? असां याद हैं भी स्कूल खुले वञनि हैं, बच्चियां सारियां दी बड़ियां दी पढ़ाई जड़ त रुकी पई हैं, और घर बैठियन थैया बोर थैया बैठियन ते तलीम दी पारुई ते वाल एडी महंगाई थी गई है, ना बंदा बालों को पढ़ा सकसी ते ना वो पढ़ सकसन। जी बिल्कुल, असातिज़ा की जानिब से जो है स्कूलों में तदरीसी अमल रोक दिया गया है, जिसकी वजह से वालिदैन जो हैं काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। स्कूलों में इस दौरान बात की स्कूल बेस वालिदैन काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। अलिशबा, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, बहावलपुर के असातिज़ा का एहतजाज भी शिद्दत इख्तियार कर गया। इस हवाले से ताहिर जोया से तफसीलात जानेंगे। बताइएगा ताहिर। बिल्कुल जी, पंजाब भर की तरह बहावलपुर में भी असातिज़ा का जो एहतजाज है वो तूल पकड़ गया है। एहतजाज की वजह से जो तालीमी सरगर्मियां हैं वो बिल्कुल ठप होकर रह गई हैं। अगर हम ज़िला भर की बात करें तो सेकेंडरी स्कूल जो हैं 224, उनमें बिल्कुल जो तालीमी सरगर्मियां हैं वो मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हैं। अगर हम बात करें एलिमेंट्री स्कूल्स की तो तकरीबन 1600 स्कूल्स हैं, वहाँ पर भी जो तालीमी सरगर्मियां हैं वो मुअत्तल कर दी गई हैं। और असातिज़ा जो हैं आज भी सड़कों पर हैं। हमारे साथ प्रिंसिपल मौजूद हैं इस्लामिया अब्बासिया हायर सेकेंडरी स्कूल के, उनसे बात करते हैं। सर, क्या कहते हैं, ये जो इशू है ये काफ़ी अब लंबा हो गया है, ज़ाहिर बात है मुजाहरे जो हैं किए जा रहे हैं, असातिज़ा सड़कों पर हैं और जो तुलबा तालिबात हैं उनका मुस्तकबिल जो है वो दाव पर लग गया। तो इस हवाले से क्या कहेंगे, कितनी तालीमी सरगर्मियाँ जो हैं वो मुतासिर हो रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपने बताया, तालीमी सरगर्मियाँ वाकई बहुत नुकसान हो रहा है। बच्चे तकरीबन 10 दिन हो गए हैं ये स्ट्राइक्स चल रही हैं, जिसमें बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे। और शुरू के दिनों में बच्चे आए भी हैं, लेकिन असातिज़ा चूँकि स्ट्राइक्स पे होते हैं, लिहाजा वो उनकी जब क्लास नहीं होती तो उसकी वजह से अब उन्होंने आना ही स्कूल छोड़ दिया है। और इससे पहले स्कूल 21 अगस्त को खुले हैं और उसके बाद सितंबर में आइज़ इन्फेक्शन की वजह से प्रॉब्लम तकरीबन 2 हफ्ते उसके अंदर भी बहुत इश्यूज़ रहे हैं। बच्चों की क्लासें प्रॉपर नहीं हो रही। दरमियान में 4-5 दिन स्कूलों को जो है वो हुकूमत ने बंद भी किया है। तो सिलेबस अभी तक मेरे ख्याल में तो क्वार्टर भी नहीं हुआ और 1 मार्च से शेड्यूल हैं 9वीं 10वीं के इम्तिहानात, और ये यकीनन बहुत बड़ा लॉस है, बहुत बड़ा नुकसान है। और टीचर्स जो हैं वो सड़कों पे हैं, एहतजाज कर रहे हैं और स्कूल में बच्चे, जाहिर बात है कि जब क्लासेस नहीं होती तो वो नहीं आ पा रहे। तो ये यकीनन एक बहुत बड़ा गैप है और हम इससे पहले अभी तक तो कोविड के गैप को पूरा नहीं कर पाए और वो जो है उसका नुकसान अभी हम भुगत रहे हैं कि बच्चों की राइटिंग, बच्चों की स्किल बहुत पुअर है, हमारी क्वालिटी एजुकेशन बहुत कम हो रही है।
तो इस वजह से ये बहुत ज़रूरी है कि इसको फौरी तौर पे गवर्नमेंट टेकअप करे और इसको असातिज़ा के साथ जो है वो जो भी मामलात हैं ताकि स्कूल खुलें और बच्चे वापस आएँ, और वालिदैन के लिए भी ज़ाहिर बात है कि ये एक बहुत बड़ी परेशानी का बायस है। बिल्कुल जी, बहुत ही अच्छी बात की प्रिंसिपल साहब ने कि कोविड के जो अभी तक नुकसानात थे उनका अज़ाला नहीं किया जा सका, और अभी ये एहतजाज की वजह से जो बच्चों के नुकसान है उसका अज़ाला जो है वो शायद आगे भी अगले साल तक। जोया आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, लिया में भी सरकारी मुलाजिमीन की हड़ताल 10वें रोज भी जारी है, स्कूल और कॉलेजेस बंद हैं। इस हवाले से जाहिद सरफराज से तफसीलात जानेंगे। जी बिल्कुल, सरकारी मुलाजमीन का एहतजाज है आज 10वें रोज के अंदर दाखिल हो चुका है। अगर बात करें तो आज भी तमाम सरकारी दफातर, स्कूल, कॉलेजेस बंद हैं, तालीमी बाइकाट किया, और इसके साथ साथ सरकारी मुलाजमीन का यही कहना है कि मुतालबात तस्लीम नहीं होते तो एहतजाज जारी रहेगा। मिलाद ग्राउंड के अंदर इस वक्त बड़ा एहतजाजी धरना और बड़ा एहतजाज किया जा रहा है। हमारे साथ कुछ मुलाजमीन मौजूद से बात भी करते। सर बताइएगा, एहतजाज मुसलसल बढ़ रहा है, मुतालबात तस्लीम नहीं हो रहे, अगला अमल क्या होगा सर? अल्हम्दुलिल्लाह मुलाजमीन अब नजरियाती तौर पे अपने हकूक की जंग लड़ रहे हैं। अब तनख्वाहें और ये सब मुतालबात पीछे चले गए हैं। अब ये मुलाजमीन इस सोच पे मजबूर हो गए हैं कि इस पाकिस्तान को जिन लोगों ने मुआशी तौर पे तबाह और बर्बाद किया है उनको पकड़ा जाए, उनका कम से कम एहतसाब किया जाए, और जो गरीब मुलाजमीन हैं ग्रेड 1 से 22 तक और जिनके हकूक छीन लिए गए हैं उनको हकूक वापस दिए जाएं। और इंशाअल्लाह अजीज, अगर हुक्मरानों ने हमारी तरफ तवज्जो न की तो इंशाअल्लाह एक बार फिर हम लाहौर में इकट्ठे होंगे और लाखों का मजमा होगा और हुक्मरानों को मजबूर कर देंगे कि वो हमारे हकूक दें। सर आप क्या कहेंगे? सबसे पहले ये कि हमारे जो गिरफ्तार अरकान है उनको फौरन रिहा किया जाए, उनके कैदीन को भी, और लीव इनकैशमेंट का जो नोटिफिकेशन निकला था उसको वापस लिया जाए, और पेंशन और ग्रेजुएटी के ऊपर जो टक लगाई गई है, रूल में तब्दीली की गई है, उसको भी खत्म किया जाए। हकीका के सदस्य साहब, आप सर अगला अमल लाहौर का है या क्या करने क्या जा रहे हैं आगे सर? देखें जी, हमने एहतजाज करना है और अपने मुतालबात की मंजूरी तक हमने एहतजाज करना है। एहतजाज के लिए हमें जो भी लाएअमल तैयार करना पड़ा, हमें जो तरीका अपनाना पड़ा, यहाँ धरना है हमारा, रैली है, अगर हमें बुलाया जाएगा लाहौर बुलाया जाएगा, लाहौर जाएंगे, इस्लामाबाद बुलाया जाएगा, इस्लामाबाद बुलाएंगे। सर यकीनन यहाँ पर तमाम जो लोग उनका यही कहना है कि वो उस वक्त तक खड़े हैं जब तक मुतालबात तस्लीम नहीं होते, और एहतजाज जो मुसलसल शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है। तालीमी इदारे 10वें रोज से बंद हैं, तमाम लिया के अंदर जो तालीमी बाइकाट किया जा रहा है। तालीमी इदारे बंद हैं, असातिज़ा एहतजाज कर रहे हैं। जाहिद सरफराज आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, खुशाब में भी असातिज़ा का एहतजाज जारी है। इस हवाले से असातिज़ा के क्या मुतालबात हैं, जुल्करनैन हैदर से जानेंगे। बताइएगा जुल्करनैन। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ खुशाब के हेडक्वार्टर जोहराबाद में, और असातिज़ा की जानिब से यहाँ पर जो एहतजाज जारी है, लीव एनकैशमेंट और दीगर असातिज़ा को रेगुलर न करने के हवाले से मुसलसल यहाँ पे एहतजाज भी जारी है और स्कूल भी बंद किए जा चुके हैं। हम बात करेंगे इस हवाले से, यहाँ पर हमारे साथ खालिक साहब मौजूद हैं, उनसे सर क्या कहेंगे, एहतजाज जो है कब तक चलेगा? सर मैं ईसान खालिक लगाई, सदर पंजाब टीचर यूनियन जिला खुशाब। हमारा एहतजाज उस वक्त तक चलेगा जब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते। मुझे आप ये बताएं कि जो बच्चे 10 रुपए फीस नहीं दे सकते वो एनजीओ को या प्राइवेट कर दिए जाएं तो 3-3, 4-4 हज़ार रुपए वो फीस देंगे? कभी नहीं देंगे। हमें लोग कहते हैं कि आप इदारे बच्चे कहाँ जाएंगे, हम उन बच्चों के मुस्तकबिल के लिए तो एहतजाज करके बैठे हैं। सर ये जो एहतजाज है आपके अपने मामलात के लिए एहतजाज है, लीव एनकैशमेंट का हो गया, उसके साथ साथ आपकी पेंशन का इशू है, जो स्कूल्स बंद है, बच्चों की पढ़ाई का जो हर जो सवाल से क्या देखे ना, ये एहतजाज हमारा भी है और बच्चों के लिए भी है। क्या वो बच्चे 5-5, 6-6 हज़ार रुपया फीस दे पाएंगे? हम जंग सारे मुआशरे की लड़ रहे हैं। अच्छा, लोगों का ये भी कहना है कि जो सरकारी टीचर्स हैं वो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में छोड़, कतई नहीं, बिल्कुल झूठ है, प्रापोगंडा है। हमारे सब टीचर के बच्चे गवर्नमेंट इदारों में पढ़ते हैं, और जितने ऑर्गेनाइज हमारे इदारे हैं और जितना अच्छा तालीम हमारे इदारे देते हैं, प्राइवेट सेक्टर में तो इतने मतलब क्वालिफाई लोग ही नहीं है। एहतजाज कब तक जारी रहेगा? एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक हमारे मुतालबात 100% तस्लीम नहीं होते, हम यहाँ बैठे रहेंगे। अच्छा, आप क्या कहेंगे बाकी जो महकमा जात है इसमें उनका क्या प्लान है? जी, बाकी महकमा जात जितने भी हैं, आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन, हमारे तमाम मौजूद असातिज़ा कराम की तमाम तंजीमें और सरकारी मुलाजमीन की तमाम तंजीमें, इनका एक ही मुतालबा है कि असातिज़ा कराम के तमाम मुतालबात पूरे किए जाएँ। लीव इनकैशमेंट का जो मामला है ये बहुत बड़ा गंभीर मामला है, इसका जो नोटिफिकेशन हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से, इसको फिलफौर मुअत्तल किया जाए और हमारे तमाम तर जो मुलाजमीन हैं उनके तमाम तर मुतालबात को फिलफौर पूरा किया जाए। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने 2 दस्तूर पूरे किए जाएं। जुल्करनैन हैदर आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। आपको बताएं, लोधरा में भी असातिज़ा का एहतजाज 10वें रोज में दाखिल हो गया। मुश्ताक भुट्टा से तफसीलात जानेंगे। बताइएगा मुश्ताक।
اساتذہ کا اپنے مطالبات کے حق میں احتجاج کو آج 10واں روز ہے اور آج بھی ڈپٹی کمشنر آفس لودھرا کے باہر اساتذہ کی بڑی تعداد یہاں پر احتجاجی دھرنا دیے ہوئے ہے. خواتین ٹیچرز کی بھی یہاں پر بڑی تعداد ہے. کیا ان کے مطالبات کے ساتھ خواتین ٹیچرز ہیں ان سے جانوں گا. کیا صورتحال ہے اب تک؟ السلام علیکم بھائی ہماری تو کوئی ناراضگی نہیں ہے, کوئی لڑائی نہیں ہے ہمارے حکمرانوں سے. ہمارے حکمران تو ہمارے لیے خیر خواہ ہیں. وہ پیغمبرانہ پیشہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمارے لیے تحفہ بنا. یہ جو وظیفے کا نظام ہے یہ آج سے شروع نہیں ہوا. جب پہلا استاد آیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وظیفہ بنایا جائے, اس کے گھر میں بچے ہیں ان کو روٹی بھی تو دینی ہے. تو اب اس نظام کو اگر کلوز کیا جائے تو یہ اس استاد کے لیے زیادتی ہے جس کے پاس نہ کوئی اولاد ہے نہ کچھ, اور اس نے اپنی زندگی علم کی روشنی پھیلانے میں دی ہے. تو ہماری اپیل ہے ہمارے حکمرانوں سے صرف یہی کہ ہمارے اسکولوں کو پرائیویٹ نہ کریں. جب ایک مزدور 500 روز کما کے آئے گا وہ اپنے بچے کی فیس دے گا یا روٹی دے گا. ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو علم کی روشنی ہے یہ ختم نہ ہو. استادوں نے کبھی نہیں کہا جاگیریں دیں یا جائیدادیں دیں. استاد تو صرف 2 وقت کی روٹی کے لیے کہتے ہیں. تو وہ لوگ جو ہمارے جیلوں میں قائد ہیں ان کو بھی رہا کیا جائے صرف اس لیے کہ ہم استاد ہیں. ہم صرف یہی چاہتے ہیں کہ وہ پیغمبرانہ پیشہ جو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تحفے میں ملا ہے تو اس کو ہمارے اوپر ذلالت نہ بنایا جائے. جی بالکل, اس احتجاج میں شامل اساتذہ نے کتبے اٹھا رکھے ہیں جن پر اساتذہ کا احترام کرو, ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے جیسے نعرے درج ہیں. خواتین ٹیچرز کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ اساتذہ کے جو جائز مطالبات ہیں. خواتین اساتذہ کے مطالبات آپ نے سنے. مشتاق بھٹا آگاہ کرے تھے, بہت شکریہ آپ کا. اب آپ کو لیے چلیں گے فورٹ آباد جہاں اساتذہ کا احتجاج جاری ہے. نعمان سعید سے تفصیلات جانیں گے. بالکل ایسے کہ پنجاب کے جو ہے دیگر شہروں کی طرح جو ہے فورٹ آباد میں بھی اگیگا یونین کی کال پر جو ہے گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول میں جو ہے سرکاری جو اساتذہ ہے اور سرکاری ملازمین کی جانب سے جو ہے احتجاجی دھرنا جاری ہے. اس وقت ہمارے ساتھ جو ہے اگیگا یونین کے جو ہے صدر موجود ہے راجد ممبرا صاحب. جی بتائیے گا کہ احتجاجی دھرنا دیا ہوا ہے, کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے جو اسکولوں کی نجکاری ہے اس کو بند کیا جائے اور لیو انکیشمنٹ کا جو کالا قانون ہے جو ظلم پر مبنی ہے اس کا نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے. ہمارے ساتھ جو ہے فیضان نجوم صاحب موجود ہے. جی بتائیے کہ کیا کہیں گے. لیکن آج یہاں پہ اگیگا کے پلیٹ فارم کے تھرو تمام محکمہ جات جتنے بھی گورنمنٹ سرکاری ملازمین جتنے بھی محکمہ جات ہیں تمام لوگ ان کے تمام قائدین جو یونینز ہیں ان کے تمام ارکان افراد تالا لگا کے اپنے دفاتر کو آج الحمدللہ یہاں پہ شامل ہوئے ہیں. اور نام لوں گا تو بہت لمبی لسٹ ہے لیکن تمام محکمہ جات یہاں پہ یہ یکجہتی کے لیے آئے کہ ہم اپنے حقوق کی خاطر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے. ہمارے حقوق کیا ہیں؟ ایک تو دیکھیں, ایک بوڑھا جو ملازم ہے اس کا ایک ہی سہارا ہوتا ہے پینشن, جو اسے چھین لی جا رہی ہے. لیو انکیشمنٹ پہ کٹ لگا کے ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. اب دیکھیں نہ ہی جو سرکاری محکمہ جات میں جو لوگ کام کرتے ہیں یہ ہمارے جیسے ملازم اساتذہ اور دوسرے ملازمین درجہ چہارم کے دوسرے, ان کے پاس نہ ہی برانڈڈ گاڑیاں نہ شوز نہ کوئی بڑے بڑے چیزیں ہیں, لیکن صرف ایک ہی سہارا کہ اپنی بیٹی کا جہیز خرید سکیں, وہ بڑھاپے میں پینشن کے ذریعے مکان بنا سکیں, وہ بھی چھین لیا گیا. تو آج یہ جتنی بہنیں آپ سامنے دیکھ رہے ہیں پیچھے اور جتنے بھائی ہمارے یہاں پہ تشریف لائے اسی کے لیے کہ یہ ہم پہ جو ڈاکہ ڈالا ہے یہ حقوق ہمیں دیں. اور دوسرا جو محکمہ تعلیم کی اور دوسرے ڈپارٹمنٹ کی نجکاری کی طرف جا رہے ہیں, جو غریب بچہ ایک کاپی نہیں لے سکتا, ایک پینسل نہیں لے سکتا, ہم اس کو جو ہے وہ اپنی پاکٹ سے سازہ لے کے دیتے ہیں. نجکاری ہو جائے گی تو وہ کیسے وردی لے گا اور کیسے جوتے اور کیسے ڈیمانڈز پوری کرے, کیسے فیسیں دے گا. تو یہ تمام سول جو ادارے ہیں تمام لوگ ان کی طرف بھی میرا پیغام ہے اور حکومت کو بھی ہے. میں چیف جسٹس سے بھی اپیل کرتا ہوں اور آرمی چیف سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ یہ ان کے حق پہ ڈاکہ نہ ڈالا جائے اور ان کو آپ جو ہے وہ ان کا حق بھی دیں اور نجکاری بھی نہ کی جائے تاکہ سارے لوگ جو ہے وہ اس محکمہ تعلیم سے استفادہ حاصل کر سکیں. بالکل ایسی ہے کہ اسکولوں کی نجکاری کر کے جو ہے بچوں کے حق پر جو ہے وہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. اس وقت گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول میں جو ہے ٹیچرز اور جو سرکاری ملازمین کے احتجاج جو کہ جاری ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے تب جو ہے اس کا دائرہ کار وسیع کر دیں گے. جی نعمان بہت شکریہ آپ کا. آپ کو بتا رہے ہیں سرکاری ملازمین کے ساتھ وکلا بھی سڑکوں پر نکل آئے. میاں والی میں جہاز چوک پر ملازمین نے دھرنا دیا. مقررین کا کیا کہنا تھا اختر مجاز سے جانیں گے. جو اختر بتائیے گا. جی بالکل, سرکاری ملازمین کا
لیو انکیشمنٹ، پینشن کی کٹوتی اور اسکولوں کی نجکاری کے حوالے سے جو سرکاری ملازمین کا دھرنا ہے وہ شدت اختیار کر چکا ہے اس وقت، اور جہاز چوک پہ یہاں پہ دھرنا ہو رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اساتذہ بھی، اور آج سب سے بڑی بات جو دیکھنے کو مل رہی ہے وہ یہ ہے کہ میاں والی کے سرکاری ملازمین کے ساتھ وکلا جو ہیں وہ بھی اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر دھرنے میں وکلا بھی موجود ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے وکلا سے بات کرتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ جو دھرنا ہے اساتذہ کا، سرکاری ملازمین کا، جائز دھرنا ہے؟ یہ بالکل جائز ہے، اور اس وقت پاکستان کی سب سے جو قیمتی کریم سوسائٹی ہے وہ سڑکوں پر دھکے کھا رہی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں اس مقام تک پہنچایا، اور حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی کسی نہ کسی استاد سے پڑھ کر آئے ہیں، تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ ان استادوں کی جو لیو انکیشمنٹ اور پینشن میں کٹوتی کی گئی ہے اسی کے ذریعے پاکستان نے چلنا ہے؟ کیا کسی استاد کا کسی ڈی ایچ اے میں، کسی اعلیٰ سوسائٹی میں کوئی گھر ہے؟ ان غریب لوگوں کے پاس ایک ہی سہارا تھا جو زندگی کے بعد اپنی اولاد کو شادی کرنے کا یا گھر بنانے کا پینشن کے ذریعے کر رہے تھے۔ پینشن نامنظور، کیا کہیں گے آپ؟ میں سب سے پہلے آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں پھر ایک بار آج کوریج دی ہے۔ بات سادہ سی ہے، ہمارے 3 مطالبات ہیں۔ لیو انکیشمنٹ کا مسئلہ جوں کا توں ہے، ہمارے اساتذہ کو گرفتار کیا گیا ہے، ملازمین کو ان کو رہا کریں، دوسری بات، اور تیسری بات ہے کہ اسکولوں کی نجکاری کے حوالے سے جو ہمارے تحفظات ہیں وہ دور کیے جائیں۔ جی، اسکولوں کی نجکاری کے حوالے سے تحفظات دور کیے جائیں۔ پروفیسر صاحب کیا سمجھتے ہیں، کیا کوئی نتائج نکلتے آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ لیکن بڑی بدقسمتی ہے کہ 11 دن سے اساتذہ اور تمام ملازمین روڈوں پہ ہیں۔ ہماری تنخواہوں لیو انکیشمنٹ جو ہمیں 28 لاکھ ملنی تھی اب 12 لاکھ کر دی گئی ہے۔ جو ہمیں آخری رننگ بیسک پہ پینشن ملنی تھی وہ کہتے ہیں آخری 3 ایئرز میں بنائیں گے۔ سکولوں کی نجکاری کرنے جا رہے ہیں جس میں غریب کے بچے پڑھتے ہیں، 5 روپے میں جو پڑھتے تھے اب 2000 میں پڑھیں گے۔ جی، 5 روپے میں اسکولوں میں پڑھنے والے بچے اب 2000 روپے میں پڑھیں گے۔ جی، اختر مجاز آگاہ کر رہے تھے، اور اسی طرح دوسرے تمام شہروں سے بھی ہمارے رپورٹرز ہمیں اساتذہ کے احتجاج بارے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ تجاوزات مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، شہر کی اہم شاہراہوں پر تجاوزات نے ملتان کا حسن ماند کر دیا، کارپوریشن تجاوزات ہٹانے میں ناکام ہو گئی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے نادر مظہر سے۔ جی نادر، بتائیے گا۔ جی بالکل، شہر بھر میں جو ہے تجاوزات کی بھرمار میں ابھی تک کوئی کمی نہ ہو سکی۔ کارپوریشن کی طرف سے جو ہے تجاوزات پر کوئی عمل درآمد نہ ہو سکا۔ ملتان کا جو حسن ہے اس کو خراب کر دیا گیا ہے۔ میں اس وقت موجود ہوں چوک رشید آباد، جو کہ ملتان کی ایک اہم شاہراہ ہے، جس کو 3 سے 4 روڈ جو ہے وہ لگتے ہیں۔ ایک روڈ جو ہے یہاں سے چوک کمہارا والا، اور دوسرا 9 نمبر، اور بیچ میں بابر سفرہ روڈ جو ہے یہاں کی مین روڈز ہیں پڑے۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں چوک رشید آباد میں یہاں پر پل کے نیچے ریڑھی والوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے آمد و رفت بڑی ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ اسکول جانے والے جو بچے ہیں یا گاڑیاں ہیں ان کو بھی جہاں ایک طرف پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، دوسری طرف جو شہری ہیں وہ بھی اس وجہ سے کافی زیادہ پریشان ہیں۔ کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ یہ کیا مسئلہ آپ کے ساتھ آ رہا ہے۔ صبح جاتے ہیں بچوں کو چھوڑنے، 7 ساڑھے 7 کا ٹائم ہوتا ہے، اور اس کے بعد اتنا رش مچا ہوتا ہے، ہمیں جینا حرام کیا ہوا ہے انہوں نے، جو ریڈی والے کھڑے ہیں۔ جب واپسی ہم آتے ہیں اتنی ٹریفک اوور ہوتی ہے، ہم جا بھی نہیں سکتے، اتنے پریشان ہوتے ہیں۔ سر کوئی مہربانی کریں، ہم بہت پریشان ہیں، اور ہمیں گزرا بھی نہیں جاتا، پیدل بھی ہم جاتے ہیں، پیدل بھی نہیں جا سکتے، گاڑیاں پھنس جاتی ہیں بس۔ اور بھی شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ بھائی آپ بتائیں کیا کہیں گے؟ سر اب حال برا ہے، یہ پلاٹ خالی پڑے ہیں، جنگلیں لگا دی ہیں، فضول ضائع ہم لوگوں نے گند خانہ کر رکھا ہے۔ اسی کے لیے کوئی صاف ستھرا سے پارک بنائے، عوام کا بھی فائدہ، ہمارا بھی فائدہ۔ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، یہ روڈ دیکھ لو، سڑکیں دیکھ لو، 2 باری رات کل پنچر ہوگی موٹر سائیکل، کیا کریں ان سڑکوں کا؟ جی بالکل، شہریوں کا کہنا ہے کہ ہمارے لیے بہت مشکل ہوتا ہے یہاں پر اپنی فیملیز کے ساتھ سفر کرنا، روڈ بلاک ہو جاتے ہیں، جو جگہ ہے اندر وہ اس کو بھی جنگلیں لگا کر بند کیا گیا ہے، بلاک ہو جاتی ہے۔ نادر مظہر آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ ملتان لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ حل نہ ہو سکا، محبوبہ آباد کے مکین گیس مسائل سے پریشان، کہتے ہیں گیس نہ ہونے سے مہنگی LPG خریدنا پڑتی ہے، جس سے روزمرہ کے معاملات متاثر ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے شکیل سلطان سے تفصیلات جانیں گے۔ جی بالکل، ملتان شہر میں سوئی گیس کے مسائل کے حوالے سے بات کریں تو ہر سال جب بھی سردیاں آتی ہیں تو سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ سر اٹھانے لگتا ہے۔ اس دفعہ بھی اس کا کوئی مشکل حل نہیں نکالا جا سکا، اور ملتان کے بیشتر علاقے
جو ہے وہ بر وقت سوئی گیس کی دستیابی سے جو محروم ہوتے ہیں۔ میں اس وقت ملتان کے محبوب آباد محلہ میں موجود ہوں، یہاں بھی شہری پریشان نظر آتے ہیں سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے۔ میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ گیس کب آتی ہے، کب نہیں آتی، کیا مسائل آ رہے ہیں؟ گیس کا تو اتنا بڑا پرابلم ہے کہ یہ تقریباً پورے پاکستان میں جو گیس ہے نا وہ میسر ہی نہیں ہے۔ تو اگر دیکھا جائے تو ان کے بل کے حساب آپ دیکھیں کہ وہ عثمانوں سے باتیں کر رہے ہیں، اور اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ یہ صبح 9 بجے آتا ہے سر گیس، 5 بجے، 5 سے 9 بجے تک ہوتا ہے، اس کے بعد پھر یہ غائب ہوتا ہے گیس، یہ تقریباً 12 بجے پھر آتا ہے، پھر یہ 3 بجے تک ہوتا ہے، 3 بجے سے پھر غائب ہو جاتا ہے گیس، پھر آتا ہے یہ 5 بجے۔ اب آپ اس کا ٹائم ہاور بنا رہے ہیں کہ کم از کم ہم جو گیس استعمال کرتے ہیں وہ 3 سے 4 گھنٹے کرتے ہیں۔ بل آ رہا ہے 2400 2500، 3000 روپے کا ہم گیس بھروا رہے ہیں، اس لیے بڑے پریشان ہیں، تو گیس ہوتی ہی نہیں، بل کس چیز کا بھیج رہے ہیں یہ؟ تو مہربانی کریں اس کو گیس مکمل کریں یا اتنا دیں کہ ہم بچوں کے لیے بنا سکیں۔ انتظامیہ کو تو ہم نے کافی دفعہ جا کے شکایت کی ہے، خود گئے ہیں، ٹائم نکالا ہے، مزدوری کریں یا یہ گیس کے پیچھے بھاگیں، تو ہم نے بہت دفعہ جا کے ان کو شکایت کی ہے، لیکن یہاں پر کوئی بھی نہیں آتا، صرف اور صرف اگر آتا ہے تو بل آتا ہے، وہ بھی زیادہ پیسوں کا۔ اگر ہم ایل پی جی کا استعمال کریں تو بلوں سے زیادہ تو اس کا خرچہ ہوتا ہے، کم سے کم اگر 5 کلو گیس بھی اگر ہم بھروائیں تو وہ 10 سے 12 دن چلتا ہے بس وہ ہمارا۔ بچوں کا صبح اسکول جانے کا ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم گیس نہیں ہوتا، جب بچے اسکول سے آتے ہیں تب گیس نہیں ہوتا، کوئی مہمان گھر پہ آ جائے تب گیس نہیں ہوتا، تو ہمیں مجبوراً جو ہے ہمیں نا ہوٹل سے کھانا پرووائڈ کرنا پڑتا ہے، اور جتنا جو گیس کے بل آنا تھا اس سے زیادہ ہمارا باہر کے خرچے ہو جاتے ہیں۔ ایک چیز صرف گیس کے نہ ہونے سے ایل پی جی بھروانی پڑتی ہے، کوئی اچانک مہمان آ جائیں تو شہریوں کو کہنا ہے گیس دستیاب نہیں ہوتی، بل ہزاروں میں آ جاتے ہیں۔ انتظامیہ جو ہے اس طرف توجہ دے، گیس کے مسائل حل کرے، مہنگائی کا دور ہے، مہنگی گیس خریدنا جو ہے مشکل ہوتی ہے، جس گیس کا بل بھر رہے ہیں وہ۔ جی شکیل سلطان آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ